بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اور میرا نام ہے علی ظفر راقی. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ کو میں یہ بتا دوں کہ آج ہمارا جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ اولاد کے متعلق والدین کا سخت رویہ اور اولاد کا باغی ہونا، یہ اس کی وجوہات کیا ہیں، کیوں ایسا ہوتا ہے، اور اس پر انشاءاللہ تعالی میں بات کروں گا، اور اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے ہی انشاءاللہ تعالی جو انسان کوشش کرتا ہے اسی کے مطابق یا اس کی جو نیت ہوتی ہے اس کے مطابق انسان سے اللہ تعالی جو ہے وہ کام لیتا ہے. تو آپ بھی اور میں بھی انشاءاللہ اللہ تعالی سے ہم دعا بھی کریں گے کہ یا رب ہم سے دین حنیف کا اور خیر کا کام لے، اور جہاں ہم سے کمیاں کوتاہیاں اور غلطیاں اللہ ہم سے ہوتی ہیں یا ہو رہی ہیں اللہ وہ ہمیں معاف کر دے، اور ہماری کمیوں اور کوتاہیوں کو اللہ تعالیٰ درگزر فرما، اور جن لوگوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے محبت ڈالی ہے اللہ اس محبت میں اخلاص پیدا فرما، اور جن کے دلوں میں کوئی نفرت ہے اللہ اس نفرت کو اپنی رضا کے لیے لوگوں کے دلوں سے ختم کر. تو آج ہمارا موضوع جو ہے وہ اولاد کے متعلق یعنی بہت اہم ہے. میں یہ چاہوں گا کہ آپ اس ویڈیو کو مکمل سنیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو قرآن کریم کی جو ایک آیت ہے اس کا میں حوالہ دوں گا کہ اللہ تعالیٰ نے یعنی اولاد کے متعلق آپ سے سوال کرنا ہے، اور اسی طرح اس حوالے سے ایک حدیث بھی ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ سبحان اللہ، حدیث بڑی معروف ہے اور سب جانتے ہیں کہ فرمایا کہ کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، کہ تم میں سے ہر ایک مسئول ہے اور ہر ایک راعی ہے، یعنی رعایا ہے. تو والدین جو ہیں وہ اپنی اولاد کے متعلق اللہ کے ہاں ضرور جواب دہ ہیں. تو جہاں ہم اولاد کے معاملے میں کمی کوتاہی کرتے ہیں اس حوالے سے آج جو ہے نا وہ میں ڈسکس کروں گا. اس کا ایک جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ اولاد کے متعلق اکثر والدین کا جو دل ہے وہ بڑا سخت ہو جاتا ہے، یا اولاد جیسے مطلب جوانی کی طرف بڑھ رہی ہے یا اپنے معمولات زندگی میں آگے کی طرف بڑھتی ہے، ویسے ویسے ان کے یعنی والدین کا یا والد کا جو معاملہ ہے وہ اولاد کے متعلق سخت ہو جاتا ہے. تو آج خاص طور پہ جو میں مخاطب ہوں وہ والد سے مخاطب ہوں، بطور والد میں آپ سے ہی بات کر رہا ہوں. تو اللہم لک الحمد، ہم اللہ کی تعریف بیان کرتے ہیں انشاءاللہ. ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وسلم تسلیما کثیرا، اما بعد، ایک شعر سے اس کا آغاز کرتے ہیں کہ اذا كان رب البيت بالطبل ضاربا فلا تلم الاولاد فيها على الرقص، جب باپ ڈھولک بجانے والا ہو تو اولاد کا ناچنا اور گانا کوئی عیب شمار نہیں ہوتا، اور اولاد قابل ملامت نہیں ہوتی. اور والدین جو اکثر اپنی اولاد کو غصہ دکھاتے ہیں، یعنی اپنی جو فطرت ہے وہ اپنے بچوں کی طرف منتقل کرتے ہیں، وہ بظاہر تو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اپنی اولاد سے بہت پیار ہے، بڑی محبت ہے، لیکن ان کی اولاد جو ہے وہ ایک زندگی کا ایک وقت اور ایک سٹیج ایسی آتی ہے جس میں اولاد جو ہے وہ اپنے ماں باپ سے باغی ہو جاتی ہے. تو اسی حوالے سے اقرا بن حابس ایک صحابی رسول ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن بن علی رضی اللہ عنہما کا بوسہ لیا، پاس ہی اقرا بن حابس رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوئے تھے. اقرا کہنے لگے میرے 10 بچے ہیں، میں نے تو کبھی کسی کا بوسہ نہیں لیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من لا یرحم لم یرحم، من لا یرحم لم یرحم. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کسی پر رحم نہیں کرتا وہ، یعنی جو کسی پر رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. تو اولاد کا بوسہ لینا یا اولاد کو اس بات کی تربیت دینا کہ جب بھی والد گھر سے باہر یعنی باہر سے گھر آئے تو اولاد اپنے باپ کا ہاتھ چومے یا اپنے باپ کا ماتھا چومے، اور بدلے میں والد خود بخود اپنی اولاد کا ماتھا یا ہاتھ
کا جو وہ بوسہ ہے وہ لے گا، اور اس سے والدین کا اور اولاد کا آپس میں جو ربط اور تعلق ہے وہ مزید مضبوط ہوگا۔ وقت کا تقاضا یہ ہے کہ آج والدین کا بہترین جو، یعنی اولاد کا جو بہترین دوست ہے وہ والدین خود ہونے چاہیے، نہ کہ ہم یہ کہیں کہ جی ہمارا یعنی ہم اگر اولاد کو وقت نہیں دیں گے، ایک مناسب وقت جو والدین والد کے لیے ضروری ہے جو دینا چاہیے، اگر وہ وقت نہیں دے گا تو اولاد یقیناً باہر جو ہے وہ ایسے دوست بنائے گی اور ایسے دوستوں کی طرف جو ہے نا وہ ان کا معاملہ ہوگا جو معاشرے میں بگاڑ کا سبب ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر کہ جو کسی پر رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا، اگر ہم اس پر تھوڑا سا غور و فکر کریں تو بہت سی باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ بعض والدین ہیں کہ بڑھاپے میں شکایت کرتے ہیں کہ بچے ان پر رحم نہیں کھاتے، کیونکہ ان والدین نے اپنی جوانی میں اپنے بچوں کے اوپر رحم نہیں کیا ہوتا، ان کا احترام نہیں کرتے، یا ان کے دلوں میں ہماری، یعنی ان کے دلوں میں ہماری محبت نہیں ہے، تو در حقیقت وہ اپنے کیے کہ والدین وہ سزا پا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنی جوانی میں یا جب وہ مضبوط اعصاب کے مالک تھے اس وقت اپنی اولاد کے معاملے کے اوپر غور و فکر نہیں کیا۔ اور بعض والدین یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارا بچہ بد مزاج ہو گیا، بدتمیز ہو گیا، پتہ نہیں اس کے اوپر کسی نے جادو کر دیا یا اس کے اوپر ایسا کوئی معاملہ ہو گیا، تو اس صورت میں ان والدین کو اپنی گزری ہوئی زندگی کا جو ہے نا وہ محاسبہ کرنا ہوگا، اور اس کے مطابق جو ہے وہ اپنے اولاد سے یعنی انہیں وہ چاہیے کہ وہ اس کے مطابق اپنی اولاد سے کیا کہہ سکتے ہیں اسے، یعنی اپنی اولاد سے اس کے مطابق وہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ جو انہوں نے ان کو ادا کیا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت رحمان اور رحیم ہے، جب اللہ اپنے بندوں پر رحم کرتا ہے تو والدین اپنی اولاد پر رحم کیوں نہیں کرتے، والدین جو ہے وہ اپنی اولاد کے اوپر سختی کیوں کرتے ہیں؟ سختی ضرور کریں لیکن اس مقام اور اس حد تک کریں کہ جس میں اولاد کے باغی ہونے کا خطرہ زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ تو جب ہم اپنی اولادوں کے اوپر رحم کریں گے تو اللہ ہمارے اوپر رحم کرے گا۔ اس کے بعد اگلا جو مرحلہ آتا ہے وہ بچے کی ایمان کی تربیت کرنا، یہ ہمارے اوپر بڑا لازم ہے، ہم یہ نہیں کرتے۔ ہم اس کے حوالے سے جو میں نے پہلے شروع میں ایک حدیث پڑھی ہے کہ کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، کہ تم میں سے ہر ایک رعایا ہے، ہر ایک مسئول ہے، تو اللہ کے ہاں جب ہم نے اس چیز کا جواب دینا ہے کہ بچوں کو یعنی اولاد کو کھلایا کہاں سے، ان کو پالا کیسے، ان کو پہنایا کیا، ان کے لیے یعنی حلال اور حرام میں تمیز کر کے آپ نے زندگی گزاری، تو اللہ آپ سے اس پر بھی سوال کرے گا کہ آپ نے اپنی اولاد کو دین سکھایا نہیں سکھایا۔ تو جیسے کہ اس حوالے سے ان کی ایمانی تربیت کا ایک حصہ ہے کہ جیسے بچے بلوغت کی طرف بڑھتے چلے جاتے ہیں، جیسے جیسے بالغ ہوں تو بچوں کو یہ سمجھایا جائے کہ بیٹا، بیٹیاں اور بیٹے اب الگ الگ جو ہے وہ اپنے بستر کر لیں، الگ الگ سویا کریں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مروا ابناءکم بالصلاۃ لسبع واضربوہم علیہا لعشر وفرقوا بینہم فی المضاجع، یعنی بڑی واضح صحیح حدیث ہے کہ 7 سال کی عمر میں بچوں کو نماز کا حکم دو، اور اگر نہ پڑھیں تو 10 سال کی عمر میں انہیں مارو اور ان کے بستر الگ کر دو۔ 10 سال کی عمر کے بعد بچوں کے بستر ویسے ہی الگ کر دینے چاہیے، اور بچے میں خشوع اور خضوع پیدا کرنے اور اس میں تقوی راسخ کرنے کے لیے اسے نماز میں خشوع کا عادی بنایا جائے۔ بیٹا نماز پڑھ رہے ہو تو نماز پڑھتے ہوئے آپ بالکل سٹیٹ کھڑے ہو جائیں، سیدھے کھڑے ہو جائیں، آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ سے طلب کر رہے ہیں، آپ اللہ کے لیے نماز پڑھ رہے ہیں، ماں باپ سے ڈر کے نماز نہیں پڑھ رہے، آپ کو اللہ سے ڈرتے ہوئے نماز کی جو ہے نا وہ تربیت کرنی ہے۔ اور بچے کو یہ بتائیں کہ بیٹا قرآن کریم کو جب سنیں تو اس میں غور و فکر کریں، تدبر کریں، اس میں اپنے آپ کو غرق کر لیں قرآن کریم کو سمجھنے اور اس کے فہم میں۔ تو آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ تھوڑا سبحان اللہ تھوڑا ہٹ کے ہے اولاد کی تربیت کے حوالے سے۔ میں انشاءاللہ بإذن اللہ صرف یہ نہیں کہ ہم جادو اور جنات کے موضوع کے اوپر بات کیا کریں گے، میری انشاءاللہ تعالی کوشش ہوگی کہ میں روزانہ ایک ویڈیو جو ہے وہ 10 سے 15 منٹ کی وہ ایک ویڈیو آپ تک ضرور پہنچاؤں، اور وہ ہمارے معاشرے، ہماری سوسائٹی کے اصول اور ضوابط کے مطابق ہونی چاہیے، اور جس میں آپ کو بھی فائدہ ہو اور اللہ کی توفیق سے ہمارے لیے بھی، میرے لیے بھی صدقہ جاریہ کا سبب بنے۔ اور آخر میں
میں آپ کو دوبارہ یہ بات ریپیٹ کروں کہ اللہ رب العزت سے میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت میری سب سے پہلے اصلاح فرمائے, اور بے شمار غلطیوں کا منبع ہیں, مرکز ہیں, اللہ تعالی ہماری ان غلطیوں کو, بہت ساری غلطیاں ایسی ہیں کہ جو پوشیدہ ہیں, چھپی ہوئی ہیں, اور بہت سارے ایسے معاملات ہیں یا ایسی غلطیاں, ایسے گناہ ہیں, کیونکہ کوئی بھی انسان غلطیوں سے مبرہ من الذنوب نہیں ہے, غلطیوں سے, گناہوں سے پاک نہیں ہے. اللہ مجھے بھی معاف فرمائے, آپ سب کو بھی معاف فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.